بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج ہم علی رضا نام کا معنی، لکی نمبر، لکی پتھر اور مزید معلومات کے بارے میں جانیں گے۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ علی رضا معنی ہے بلند مقام، بلند و بالا۔ اس کے قمری داد 1111 ہیں۔ یہ علم الاداد والے لوگوں کے لیے شامل کیے گئے ہیں۔ لڑکوں کا نام رکھا جاتا ہے، عربی زبان کا ہے اور اس کا مذہب اسلام ہے۔ لکی نمبر اس کا 8 ہے۔ علی رضا کے لیے موافق دن بدھ، جمعرات اور ہفتہ ہے۔ موافق رنگ نیلا، پیلا، سفید۔ موافق پتھر ہیرا۔ موافق داتے چاندی، تانبا۔ مزید معلومات جاننے کے لیے ہمارے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔